औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू 10th उर्दू क्लास स्टूडेंट्स। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। बच्चों, आज हम सबक नंबर 5 मुझे मेरे दोस्तों से बचाओ की रीडिंग करेंगे। बुक निकालें, पहले मुसन्निफ के तारुफ पे आएं, आज की डेट डे लगाएं। सजाद हैदर यल्दरम 1880 में पैदा हुई और 1943 में इन्होंने वफात पाई, तो उनकी उम्र बनती है 63 साल। सजाद हैदर यल्दरम के जद अमजद यानी जो आबा व अजदाद थे वो वस्त एशिया से हिंदुस्तान आए, इसको अंडरलाइन करें। फिर यल्दरम यूपी के एक कस्बे नहटौर जिला बजनौर में पैदा हुए, इसको भी अंडरलाइन करें। फिर आपने अगली लाइन जो करनी है वो है 1943 में लखनऊ में वफात पाई। फिर सजाद हैदर यल्दरम साहिब तर्ज अदीब, मोतरजम और शायर भी थे। ख्यालिस्तान इनके अफसानों का मजमू है, इसको अंडरलाइन करें। सबक की तरफ आते हैं तो इसमें कहानी क्या है। पहले एक फकीर का बच्चा बयान है और उसके बाद जो मुवाजना किया गया बाकी दोस्तों के साथ, यानी फकीर के कोई दोस्त नहीं होता और मुसन्निफ जो वहां से गुजरता है उसकी तकरीर सुनते सुनते तो उसके फिर दोस्तों का है कि उसके बहुत सारे दोस्त हैं, लेकिन वो फकीर उससे खुशकिस्मत क्यों है कि उसका कोई दोस्त नहीं, क्योंकि वो फिर अपना काम बखूबी अंजाम दे सकता है। और कोई तलब अपनाए जमाना से नहीं, मुझ पे एहसान चुना करते तो ये ऐसा होता। अब यहाँ पे पहले पैराग्राफ में कुछ अल्फाज मानी मैं आपको अंडरलाइन करवाऊंगी और उसके बाद बताऊंगी कि इसमें क्या स्टोरी बयान की गई है। पहले दूसरी लाइन पे देखें, हालत इज़हार है बुरी हालत, और फिर स्पीच है तकरीर, पैरा होता है पैराग्राफ, फिर आ गया मस्त कर दी हुलिया बिगाड़ना, सदा आवाज, खुशी कल जालिम, लफ्ज ब लफ्ज यानी मुकम्मल तौर पर। ठीक है, यहाँ पे क्या है कि दिल्ली के चांदनी चौक में एक फकीर जो था वो आवाज लगा रहा था। 2-3 मिनट के वक्फे के बाद वो फिर वही तकरीर दोबारा करता और फिर इस शख्स को देखने और इसके अल्फाज सुनने के लिए मुसन्निफ ठहर गया। फकीर का जिस्म लंबा मोटा ताजा था और चेहरा एक हद तक खूबसूरत होता, इसको अंडरलाइन करें। फिर आगे वो बताता है कि उसने मुख्तसर सा खुलासा किस तरह से लिखूं, मुवाजना कैसे किया, उसकी तकरीर क्या थी। अगला पैराग्राफ देखें, यहाँ पे लफ्ज आफत, फिर आफत का मतलब है मुसीबत और गरीबुल वतन का मतलब है मुसाफिर। ये उसकी तकरीर थी कि मैं बदनसीब हूँ, मेरे 7 बच्चे हैं, मैं गरीबुल वतन हूँ, रोटी का मोहताज हूँ और मेरा कोई दोस्त नहीं है और अल्लाह के बंदो मुझे अपने वतन पहुंचा दो। सारी को आपने अंडरलाइन करना है। और अगले पैराग्राफ में देखें, वो इस किस्से को खैरात लेता हुआ आगे बढ़ता गया और फिर वो बताता है कि उससे मुवाजना किया कि वो उससे अपने से अच्छा पाया फकीर को। मुफ्तखोरी से वो दिन गुजारता है और मुसन्निफ ने तालीम हासिल की, फिर लिबास भी रखता है, उसने फटे पुराने कपड़े पहने हुए हैं, फिर वो हालत जो उसकी है वो बदरजा उससे अच्छी है। मैं रात दिन इसी फिक्र में मुसन्निफ कहता है कि इत्मीनान से कैसे बसर हो, रोने बसोरने के अलावा और कोई सूरत नहीं। अब इसकी जरा मुश्किल जो अल्फाज के मानी है वो लिखें। तजुब का मतलब होता है हैरानी, अमूर काम, मुफ्तखोरी बगैर किसी कीमत के। अगले पेज पे देखिए 49 पे, बदरजा कई गुना, रश्क फखर, इत्मीनान तसल्ली, बशाश ताजगी। यहाँ पे वो क्या कहता है, हसरत से कहता है कि मेरा कोई दोस्त नहीं, और मैं हसरत से कहता हूँ कि मेरा मुसन्निफ कहता है कि मेरे तो इतने ज्यादा दोस्त हैं। वो दिल की बातें आप कैसे उसके सामने बयान करता है कि अपने दोस्तों का जिक्र करके, तो उसके दोस्त उसे दिन भर में जरा सी भी फुर्सत नहीं देते। अगले पेज लाइन पे देखे ना, फुर्सत फारिग होना। फिर वो एक मजमून लिखने जा रहा होता है तो अचानक उसके दरवाजे पे दस्तक होती है और इत्मीनान से वो अपना कलम जो है वो बंद कर सके ताकि उसके दोस्त ना हो। तखलिये का मतलब है तन्हाई, कलम बंद तहरीर में लाना, और दिन दिहाड़े यानी दिन के वक्त।
اب کیا کہتا ہے بھائی جان، دوستوں پرانی دوستی کا واسطہ دیتا ہوں، یعنی تعلق، مجھے اس وقت ضرورت ہے، تھوڑا سا قرض دے دو۔ یہ اپنے وہ مصنف جو ہے وہ اپنے ایک دوست کا ذکر کر رہا ہے۔ اس کے احباب وقت بے وقت اسے دعوتوں اور جلسوں میں کھینچ کر نہیں لے جاتے، یعنی دوستی کے ساتھ ساتھ پھر نیند کے جھروکے بھی آتے ہیں، دوستوں کا مجمع بھی ہے یعنی اکٹھ، پھر وہ اپنی تصنیف بھی نہیں لکھ پاتا اور ایسے ہی اس پر تبصرہ لکھ دیتا ہے۔ ٹھیک ہے، تصنیف کا مطلب ہے لکھی ہوئی بات، اور ریویو ہے تبصرہ لکھنا، اگر جائے تو کوئی شکایت نہیں کرتا۔ اور دوسرا پھر وہ اس نے اسی پیراگراف میں کچھ اور الفاظ مانگے، وہ بھی لکھ لیں۔ ہٹا کٹا، صحت مند، نعیف و نزا، کمزور، دو بھر، مشکل، اور خیر طلب، بھلائی چاہنے والا، نفرین، نفرت، جمع غفیر، بہت بڑا گروہ، شناسائی، واقفیت۔ اور اس جو ڈیٹیل سی ریڈنگ ہے اس پیج کی آپ نے پھر خود کرنی ہے۔ نیکسٹ پیج پہ آئیں تو شاعر اپنے ایک اور دوست کا ذکر کرتا ہے جو احمد مرزا ہیں، جنہیں وہ بھڑبڑیا بھی کہتا ہے، یعنی آتے ہی وہ ہلچل مچا دیتے ہیں، چیخنا چلانا شروع کر دیتے ہیں، تو ان سے کے آنے سے بھی جو مصنف ہے وہ اپنا کام نہیں کر سکتا۔ پھر اس کا پورا آگے سے ڈیٹیل سے اس نے بیان کیا کہ وہ آ کر اسے کیا کہتا ہے۔ اس کے پہلے الفاظ معنی لکھیں۔ معقول، مناسب، بے تکلفی، بغیر کسی تکلف کے، خلقت، عادت، الٹ پلٹ، بکھیر دینا، گونچال، زلزلہ، مشغول، مصروف، کم وقت، بد نصیب، حرج، نقصان۔ پھر اگلے ایک اور دوست کا ذکر کرتا ہے کہ وہ جو ہے اسے صرف اپنے بال بچوں کی بیماری کی فرصت نہیں، وہ جب بھی آتے ہیں بال بچوں کی بیماری کا ذکر کرتے ہیں، اور اس سے اگلا جو اس کا دوست ہے وہ ریاست کے جھگڑوں سے اسے فرصت نہیں ہوتی، اور وہ ضلع کے ایک معزز عزادار آدمی بھی ہیں۔ اب اس کے معنی لکھ لیں۔ معذرت، عذر یا معافی مانگنا، اور مذمت یا برائی، معزز عزت والا۔ اب ایک دو لائنیں میں آپ کو بتاتی ہوں، انڈر لائن کریں، ایم سی کیوز میں آتی ہیں۔ شاکر خان صاحب موضوع سلیم پور کے رئیس اور ضلع بھر میں نہایت معزز آدمی تھے۔ پھر عمراء سے ان کے تعلقات کا بیان ہے، اور پھر وہ اس سے کیا بیان کرتے ہیں کہ اس نے انہیں رہنے کے لیے الگ کمرہ دیا، اور پھر جو اس کی سینری کا لطف اٹھانے میں کچھ ٹائم گزارا، اور پھر آگے وہ بیان کرتا ہے کہ کس طرح اس کا کام جو ہے وہ ڈسٹرب ہوا، کبھی نغمہ سرائی اور کبھی کسی کا آنا اور کھانے کی دعوت پہ بلانا۔ یہ سارا تو اگلے پیج کے الفاظ معنی جو مشکل ہیں وہ آپ لکھ لیں۔ یعنی شان کے مطابق، شور و شہرت، شور و ہول آمیز، محبت بھرا، پائیں باغ، قلعے کے نیچے کے جو ہوتے ہیں سائڈ ہے وہ، دل فریب، اچھا لگنے والا، غضب، زیادتی، سینری، منظر، میرا ماتھا وہیں ٹھنکا، یعنی کام کی بدخالی کی خبر، بدعمالی کی خبر دینا۔ اور احمد نگر کا گاؤں کتنا دور تھا؟ 2 میل ان کے گاؤں سے دور تھا، اور رئیس راجہ کا نام طالب علی تھا۔ اس کو بھی آپ انڈر لائن کریں۔ انکا، نایاب، یکسوئی، مکمل توجہ، سرگرداں یعنی مارا پھرنا۔ پھر وہ آگے وہ اس کا پورا حال احوال بیان کرتے ہیں کہ اتنا کچھ کرنے کے باوجود بھی وہ باقاعدہ طور پہ لکھ نہ سکے۔ پھر انہوں نے وہاں سے رخصت چاہی۔ تو یہاں پہ آگے جو اگلے 2-3 پیراگراف ہے، 2-3 لائنیں ہیں، وہ میں آپ کو اس کے الفاظ معنی کروا دیتی ہوں، اور ریڈنگ بچے اس سبق کی آپ نے خود کرنی ہے۔ گناہ کبیر، بڑا گناہ، نایاب، قیمتی، جن مرغان خوش نوا،
اچھی آواز والا پرندہ، رطب اللسان بہت تعریف کرنے والا، عنایت مہربانی، ہمتن سارے کا سارا، دنیا و مافیا ارد گرد، یکا یک اچانک، محظوظ فرمایا لطف اٹھانا، گنجینا خزانہ، مومل فکرہ یعنی بات بیمانی۔ اگلا وہاں پہ نوکر کا نام کیا ہے؟ شبن، اس کو انڈر لائن کریں، یہ ایم سی کیوز میں آتا ہے۔ بادل ناخواستہ، نہ چاہتے ہوئے، یکسو الگ ہو کر، منگا کے لا کر، فکرہ از سر نو یعنی نئے سرے سے لکھنا، طبیعت اچاٹ ہو گئی، دل بوکھلا جانا یا بھر جانا، با ہزار دقت بہت مشکل سے، جنہیں تفتیش یعنی چھان بین کرنا اور تحقیقات ہے جائزہ لینا، اپنے نہیں یعنی خود کو۔ آئندہ نسلوں کو زیر بار یعنی کئی بار احسان فرما دے، لاحین المسئلہ ایسا مسئلہ جو حل نہ ہو سکے، سائل مراد منزل تک، معذرت بہانہ اسرار زید امن صداقتن بالکل درست کہنا، رغبت شوق، پھر آگے کسر نفسی عاجزی سے کام لینا، بے رتب بسلسلہ بغیر تربیت کے، رنج دکھ، احسان فراموش بھول جانا، اور نیچے خیر طلب بھلائی چاہنے والا، عنایت فرما مہربانی۔ یہاں پہ پھر وہ اپنے خیالات کا اظہار کرتا ہے کہ اتنی زیادہ آسائشیں دینے کے بعد، مہمان نوازی کرنے کے بعد بھی جو ہے مصنف نہیں لکھ سکتا، یعنی وہ اپنے دوستوں کے ساتھ ان کا ایک کمپیریزن موازنہ کر رہا ہے۔ اس کی آپ نے بچوں ریڈنگ کر لینی ہے۔ آخری لائن دیکھیں، یہ سب میرے عنایت فرما یعنی مہربانی کرنا اور خیر طلب ہے، چاہنے والے ہیں، مگر اپنی طبیعت کو میں کیا کروں، ساتھ ساتھ کہتا ہوں کہ میں ان میں سے ہر ایک سے کہہ سکتا ہوں مجھ پہ احسان جو نہ کرتے تو یہ احسان ہوتا۔ خیالستان سے یہ لیا گیا ہے۔ ریڈنگ آپ نے خود کرنی ہے اور الفاظ معنی سارے آپ نے لکھ لینے ہیں، اور اس کا سوال نمبر 2، 3، 4 یہ آپ کا اور جملہ اسمیہ اور فعلیہ کی ترتیبی نے بھی اس کی ریڈنگ آپ کا ہوم ورک ہے، اور جو پچھلا سبق نمبر 4 اس کی اقتباس کی تشریح آپ نے خود کرنی ہے، اور وہ پیراگراف میں آپ کو بتا دیتی ہوں۔ اردو ادب میں عید الفطر والا پیراگراف نوٹ کر لیں، اردو کی غزلیہ شاعری سے لے کے ملا دیا گیا، یہ پہلا